बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको प्रॉपर्टी के हवाले से कुछ टिप्स दे रहा हूं। तो सबसे बड़ी बात है इस वक्त जो मैं बताने लगा हूं, आपको गौर से सुनिएगा, वीडियो पूरी देखेगा, आपको समझ आ सके कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। तो प्रॉपर्टी का रेट जो है इस वक्त जो है बहुत डाउन हुआ है, तकरीबन आधी कीमत पे प्रॉपर्टियां सेल हो रही हैं। उसकी रीज़न ये है कि टैक्सेस वगैरह की भरमार की वजह से और बैंकों के ट्रस्ट रेट की वजह से लोग जो हैं प्रॉपर्टी के काम को छोड़कर बैंकों में लोगों ने पैसा रखना शुरू कर दिया। तो अब गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा फैसला किया है जिसकी बना पे प्रॉपर्टी का रेट जो है वो अनकरीब फिर से दोबारा इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छा हो जाएगा। तो वापस अपनी पोजीशन पे जाने के लिए प्रॉपर्टी तैयार खड़ी है। तो मैं मशवरा देता हूँ उन दोस्तों को जो प्रॉपर्टी सेल करना चाह रहे हैं, तो प्लीज़ खुदारा रुक जाएं। 2-3 माह की बात है, रुक जाएं। इंशाल्लाह ताला आपकी प्रॉपर्टी अगर आज 1 करोड़ की है तो साल के एंड पे नवंबर-दिसंबर में इंशाल्लाह ताला यही प्रॉपर्टी आपकी 1.5 करोड़ की हो जाएगी। और वो दोस्त जो प्रॉपर्टी ख़रीदना चाह रहे हैं उनके लिए मशवरा है कि फौरी तौर पे प्रॉपर्टी ख़रीद लें। 5-10 लाख की जो है ना अप डाउन ना देखें। ये ना देखें कि जी प्लाट जो है हमें 1 करोड़ रुपये का मिल रहा है तो नहीं जी मैं तो 90 का लेना चाह रहा था, ले लें। मशवरा है आपको कि जो प्लाट भी मिलता है, जो प्रॉपर्टी भी आपको मिलती है, अगर आपकी पहुंच में है, आपकी रेंज में आती है तो उसे बिल्कुल परचेज़ कर लें। अच्छा, अब आप सोचेंगे जी प्रॉपर्टी का रेट जो है वो क्यों बढ़ रहा है, क्यों बेहतर होने जा रहा है, इसमें क्या रीज़न है? तो इसमें गवर्नमेंट पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा स्टेप उठाया है जो प्रॉपर्टी के रेट को आसमान पे ले जाएगा। तो दोस्तों, बैंकों का ट्रस्ट रेट जो था तकरीबन 22% था। तो लोग समझते थे कि यार अगर मैंने 1 करोड़ रुपया किसी चीज़ पे इन्वेस्टमेंट करना है तो मैं बैंक में रखवा दूं तो मुझे आराम से 2 लाख रुपया महीना मिल जाता है, मुझे क्या ज़रूरत है काम करने की, मैं अपने घर का निज़ाम जो है ना वो चला लूँगा। इसी तरह लोगों ने अपने करोड़ों रुपए प्रॉपर्टी से निकाल कर बैंकों में रख दिए और ये ट्रस्ट जो है मतलब उनका डेवलप हो गया कि ठीक है जी हम बैंकों से पैसे लेंगे और अपना निज़ाम चलाएँगे। अब गवर्नमेंट ने ये स्टेप उठाया है कि 22% से जो उसका सूद रेट था उसे कम किया है, 21% पे ले आए, फिर 20.5 पे का ले आए। और आज बरोज़ हफ्ता आज एक बहुत बड़ा स्टेप गवर्नमेंट ने उठाया, ये रेट जो है उन्होंने 17.5% कर दिया है। अब 17.5% का मतलब है कि अगर गवर्नमेंट का रेट 17.5% है तो जो आवाम को बैंक जो हैं वो प्रॉफिट देंगे तो वो आ जाएगा तकरीबन 15 से 15.5%। अब जब एक बंदा 20% 22% प्रॉफिट ले रहा था, जब उसको 15% की आवाज़ आएगी तो वो थोड़ा डिसहार्ट होगा, वो सोचेगा यार कोई और काम सोचते हैं, ये तो बहुत कम रेट जो है हमें दे रहे हैं। तो इसकी बुना पे प्रॉपर्टी का रेट जो है वो इंशाल्लाह दिनों में आसमान की तरफ जा रहा है, बातें करेगा आसमान में। तो और एक बात और ज़हन में रखिएगा, नवंबर या दिसंबर में गवर्नमेंट इसको मज़ीद कम कर रही है, ये को तकरीबन 12% प्रॉफिट रेट आ जाएगा। और नए साल 2025 शुरू होगा, उसमें जून से पहले ये जो रेट है बैंकों का प्रॉफिट रेट जो है ये सिंगल डिजिट में आ जाएगा। सिंगल डिजिट का मतलब है कि अगर 7% या 8% पे आ जाता है, 9% पे आ जाता है तो लोग डिसहार्ट होके अपने पैसे जो हैं बैंक से वापस लेंगे और इसको प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करेंगे। अब गवर्नमेंट की तरफ हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट इंशाल्लाह ताला जब गवर्नमेंट ने ये स्टेप उठाया है तो ये स्टेप भी ज़रूर उठाएगी कि जो प्रॉपर्टी पे इस वक्त टैक्स उन्होंने बढ़ाए हुए हैं, तकरीबन 3% फालर को टैक्स दे रहे हैं, तो ये भी इंशाल्लाह ताला अनकरीब जो है कम होगा और 1% पे आ जाएगा। तो जब ये टैक्स भी कम होगा, इधर से बैंकों का जो प्रॉफिट रेट है वो भी कम होगा, तो प्रॉपर्टी की तरफ लोग ज़ौक़ दर ज़ौक़ भागते आएंगे और प्रॉपर्टी का रेट जो है वो आसमान से बातें करना शुरू कर देंगे। अब बात आती है कि ये हम प्रॉपर्टी कहाँ ख़रीदें। तो दोस्तों, मेरा मशवरा है आप दोस्तों को कि फ़ाइल के चक्कर में ना पड़े, ऑन ग्राउंड प्रॉपर्टी जो आपको समझ आए वो लें। कोशिश करें किसी डेवलप सोसाइटी में प्लाट लें जिसका मुस्तक़बिल आपको नज़र आ रहा हो, उसकी लोकेशन देखें कि उसकी लोकेशन क्या है, उसके रेट देखें और उस हिसाब से अपनी इन्वेस्टमेंट करें। अगर लाहौर के हवाले से मैं बात करूं, जो दोस्त लाहौर में बैठे हुए हैं
تو ان کو میں بہتر مشورہ دے سکتا ہوں کہ لاہور میں اس وقت اگر بحریہ ٹاؤن کی بات کرتے ہیں تو بحریہ ٹاؤن میں جو پلاٹ آج سے تقریباً 1.5 سال پہلے 170-80 کا 10 مرلے کا پلاٹ تھا، وہ اس وقت بحریہ ٹاؤن میں اس کے ریٹ کم ہو کے تقریباً 1 کروڑ 10 15 20 تک جو ہے وہ ہے۔ تو ظاہری بات ہے جب یہ ریٹ دوبارہ لوگ اس طرف آئیں گے، لوگ پلاٹ خریدنا شروع کریں گے، جو پرچیزر ہے وہ زیادہ ہوگا، سیلر کم ہو جائے گا، تو ریٹ پھر دوبارہ وہ 160-70 والا پلاٹ جو ہے وہ 2 کروڑ کا چلا جائے گا۔ اور اس سے بہتر مشورہ یہ ہے کہ بحریہ ٹاؤن کے آس پاس جو سوسائٹیز ہیں جیسے NFC ہے، سوئی گیس ہے، یہ کنال گارڈن ہے، سکھچین ہے، یہ جو بالکل پاس پاس سوسائٹیاں ہیں، جس سوسائٹی میں آپ سمجھتے ہیں کہ ریٹ اس وقت کم ہے اور اس کا جو مستقبل ہے، آنے والا وقت ہے، ان کے ریٹ بھی انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی بحریہ ٹاؤن میں ریٹ بڑھیں گے تو ظاہر ہے ان پر جو سوسائٹیز کے ریٹ ہیں وہ بھی بڑھیں گے، کیونکہ اس وقت تمام سوسائٹیز کے ریٹ جو مطلب 2 سال پہلے ریٹ تھے اب اس سے تقریباً 50% 40% تک ریٹ جو ہیں وہ کم ہوئے ہیں۔ بلکہ میں دیکھ رہا تھا کل یا پرسوں ہی میری بات ہوئی، ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں، ڈیلر ہیں، تو وہ بتا رہے تھے کہ DHA میں ریٹ کی صورتحال یہ ہے کہ جو پلاٹ تقریباً 5 کروڑ روپے کا کنال کا پلاٹ تھا وہ اس وقت تقریباً 260-65 پہ جو کھڑا ہے، تقریباً آدھا ہو گیا، اور جو 2.5 سے 3 کروڑ روپے کا پلاٹ تھا وہ اس وقت تقریباً 1.5 سے 160-65 پہ جو ہے وہ سیل ہو رہا ہے۔ آگے اس کے بعد آ جاتی ہے باری فائل میں۔ اگر آپ فائل میں انٹرسٹڈ ہیں تو دیکھیں فیس 10 جو ہے ڈیفینس کا، اس کی فائلز وغیرہ جو ہیں وہ ایک کنال کے پلاٹ کی فائل جو ہے وہ تقریباً 1.5 کروڑ سے اوپر جو ہے وہ اس کی سیل پرچیز ہو رہی تھی، اس کے ریٹ کم ہو کے اس وقت جو ہے آپ کو تقریباً 70 سے 80 کے درمیان میں کہیں بھی فائل مل جاتی ہے کنال کی۔ اور اسی طرح اگر 10 مرلے کی بات کرتے ہیں تو تقریباً 10 مرلے کا جو فائل ہے وہ آپ کو اس وقت 40 سے لے کے 45 46 47 تک کی جو ہے نا آرام سے مل جاتی ہے۔ اور اگر بات کریں ہم 5 مرلہ کی، وہ دوست بھی تو ہیں جنہوں کے پاس سرمایہ کم ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جب ہمیں 5 مرلے کی بھی انفارمیشن دیں، تو میرے دوستو 5 مرلے کی فائل جو ہے فیس 10 کی وہ اس وقت تقریباً آپ کو 25 سے لے کے 28 تک کی جو ہے نا آرام سے مل جاتی ہے۔ اب فیس 10 میں جو کمرشل پلاٹ تھے 4 مرلہ کے جن کے ریٹ 3 کروڑ پہ چلے گئے ہوئے تھے، وہ اس وقت جو اس کی فائل ہے وہ تقریباً آپ کو 1.20 کے راؤنڈ بورڈ جو ہے ابھی مل رہی ہے۔ ذرا غور کریں کہ کتنے ریٹ کم ہو گئے، یعنی کچھ چیزوں کے ریٹ ہاف ہوئے، کچھ ہاف سے بھی کم چلے گئے۔ تو یہ چیزیں سٹل اسی جگہ نہیں رکی رہنی، یہ چیزیں بڑھنی ہیں۔ تو جس بندے کے پاس سرمایہ ہے وہ اس کے پاس قوت پرچیزنگ ہے، اگر وہ پرچیز کر سکتا ہے تو اسے چاہیے کہ کوئی نہ کوئی چیز جو ہے بجائے اس کے کہ اپنا جو سرمایہ ہے اسے بینک میں رکھے، اسے فوری طور پہ بینک سے ریلیز کرائے اور اپنا پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کر دے، کیونکہ اس وقت تقریباً ہاف ریٹ پہ آپ کو پراپرٹی مل رہی ہے، تو اس سے اچھا موقع میرا خیال ہے دوبارہ ملنا یا کچھ مشکل ہے۔ پھر آپ نے کہنا ہے کہ جی آپ نے بتایا نہیں، الحمدللہ ہم پراپرٹی کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن شیئر کرتے رہتے ہیں۔ تو اب بات کر لیتے ہیں سوئی گیس کی۔ سوئی گیس کا فیس 2 ہے، بالکل جو بحریہ کے ساتھ ہے، تو اس میں پلاٹ اس وقت جو ہے 2 کنال کا پلاٹ جو مین بولے وارڈ کا پلاٹ ہے وہ تقریباً 3.5 کروڑ سے 4 کروڑ کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ مل رہا ہے، اور اس کی بیک والا پلاٹ جو ہے وہ تقریباً 2.5 سے 260-65 میں اس کی سیل پرچیز ہو رہی ہے۔ اب کنال کے پلاٹ کی بات کرتے ہیں تو کنال کے پلاٹ کا اچھا جو لوکیشن والا پلاٹ ہے وہ تقریباً 1 کروڑ سے 1 کروڑ 15 20 25 تک کا ہے، اور جو تھوڑا نارمل ہے وہ کروڑ کا ہے، اور جو اس سے تھوڑا ڈاؤن ہے جہاں بھی آبادی سٹارٹ نہیں ہوئی، ویسے تو انہوں نے پوزیشن اوپن کر دیا ہے، وہ بھی تقریباً اس وقت 80-85 کا جو ہے نا وہ مل جاتا ہے۔ تو اب غور کریں کہ 80-85 لاکھ روپے کا کنال کا پلاٹ اگر آپ کو مل رہا ہے سوئی گیس میں،
تو اس کے مقابلے میں اگر آپ بحریہ ٹاؤن کی طرف دیکھتے ہیں تو بحریہ ٹاؤن میں 5 مرلہ کا پلاٹ جو ہے وہ بھی کروڑ پلس کا ملتا ہے. تو بہتر ہے کہ بحریہ ٹاؤن میں 5 مرلے خریدنے کے سے بہتر ہے کہ آپ سوئی گیس میں انویسٹمنٹ کر لیں. اور سوئی گیس کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ودن 6 منتھ، یہ جون تک میں کہہ سکتا ہوں، میکسیمم جون 2025 تک یہ پلاٹ جو ہیں ان کی قیمتیں کم از کم ڈبل ہو جائیں گی، کیونکہ یہاں گھر بھی بننے سٹارٹ ہو گئے ہیں، پوزیشن بھی ہو گیا ہے. اب ان کی جو بجلی کا مسئلہ تھا تو ان کا بجلی کا جو گرڈ اسٹیشن تھا وہ فنکشن ہو گیا. اب ان کے صرف پول لگنے بقایا ہیں. جیسے ہی انہوں نے پول لگانے سٹارٹ کرنے ہیں تو سوسائٹی کا، کیونکہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو الیکشن کے فوری بعد ان کی جو بجلی کا نظام ہے وہ بہتر ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ریٹ جو ہیں وہ تقریباً آلموسٹ ڈبل ہو جائیں گے. تو آج میری بات کرنے کا مقصد یہی تھا، آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ پراپرٹی کا ریٹ ڈبل ہونے جا رہا ہے. جتنی جلدی ہو سکے جتنا آپ کے پاس سرمایہ ہے وہ پراپرٹی میں انویسٹ کر لیں، کیونکہ اس وقت اگر آپ ایک کنال کا پلاٹ خریدتے ہیں تو ذہن میں رکھیے گا کہ وہ پلاٹ 6 مہینے بعد آپ کو کنال کا نہیں ملے گا، اس پیسوں میں آپ کو 10 مرلے کا پلاٹ ملے گا. تو آج کی مٹی کل کا سونے والی بات ہے. تو دوستو، پراپرٹی میں فوری انویسٹمنٹ کریں. گورنمنٹ پراپرٹی کو بہتر کرنے کا سوچ رہی ہے، تو میں نے سوچا کہ آپ کو کیوں نہ انفارمیشن دے دوں. تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ پراپرٹی کے حوالے سے یا کوئی بھی انفارمیشن نہیں آتی ہے تو میں انشاءاللہ تعالیٰ مزید آپ سے رابطے میں رہوں گا اور آپ کو بتاتا رہوں گا. تو آج کی ویڈیو کا یہیں اختتام کرتے ہیں، کیونکہ ویڈیو کچھ لمبی ہو گئی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی. کل تک اجازت. اللہ حافظ.